حاضرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے خبر میں خبر دیندا ہوں تو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ون مٹیاری ابولاعلی بھٹی جی صدارت ہیٹھ ضلعے اندر زرعی بھان جے کھوٹ بلیک تے ویکرو ختم کرن مناسب اگتے آبادگارن کے یوریا فرٹیلائزر جی دستیابی یقینی بنانے لائے ایک اہم گڈجانی ڈپٹی کمشنر آفس میں تھی ہے جے میں ریونیو زراعت پولیس کھاتے پارا بھان جے ڈیلرن آبادگارن جے نمائندن شرکت کی ہے گڈجانی کے خطاب کندے اے ڈی سی ون چے تو سندھ حکومت کے اعلیٰ اگتے بھان جی کھوٹ بلیک مارکیٹنگ جو نوٹس وٹھندے آبادگارن کے ریلیف دین لائے جوگا اپا وٹھن جی ہدایت کی ہے ان ریونیو زرعی آفیسرن کے پولیس جی سہکار سان ڈیلر جی دکانن تے یوریا بھان جی موجودگی جو چیک کرن ذخیرہ اندوز مہنگے اگن تے بھان ویکرو کندر ڈیلر خلاف کاروائی کرن جی ہدایت دیندے چوہے تے زراعت معیشت جو اہم حصہ ہے جن کے مسئلے جو حل آبادگارن کے سہولتوں دین حکومت ہر ممکن کوشش کرے رہی ہے بھان جو ہتھرادو کھوٹ پیدا کندر ڈیلرن سان کہیں بھی قسم کی رعایت نہ کئی ویندی ان چوہے تے یوریا بھان فراہم کندڑ کمپنین جی نمائندن سان پن رابطو کرے فرٹیلائزر جی فراہمی جی عمل کے تیز کرن لائے چیو ویندو جی ضلع اندر بھان جی کھوٹ ختم کئی ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com